زینب کے خیالوں میں بھی یہ بات نہیں تھی, زینب کے خیالوں میں بھی یہ بات نہیں تھی, یہ بات نہیں تھی کہ زہرا کے حسین لال کی تدفین نہ ہوگی, زہرا کے حسین لال کی تدفین نہ ہوگی, نانا کبھی اس نام کی توہین نہ ہوگی. پھر شیر سماعت فرمائیں, عقیدے کا شیر کا شیر حسین اپنے نانا سے کیا کہتے ہیں, امت کو تیرے لال نے درس دیا ہے, امت کو جس قوم میں ہوں گا وہ بے دین نہ ہوگی, جس قوم میں ہوں گا وہ بے دین نہ ہوگی, نانا کبھی اسلام کی توہین نہ ہوگی. اکبر حضرت قاسم بڑے شہزادے اللہ کی راہ میں شہید ہوئے, اگر بی بی زینب کو اور باقی جو اکبر اہل بیت کی عورتیں تھیں انہیں امام حسین صبر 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 کرو اللہ تعالیٰ صبر کی تلقین کرتے رہے, لیکن دس دن کی رات ہے صبح اپنی شہادت کا, تو آقا حسین اپنی بہن کو پاس بٹھا کے ایک بات کہی کہ اب تک تو تمہیں صبر کی تلقین میں کرتا رہا, لیکن اب کل کے بعد کیا ہوگا؟ یہ بات میری غور سے ہے بہن تو سن لے, یہ بات میری غور سے اے بہن تو سن لے, اے بہن تو سن لے, پھر تجھ کو کبھی ضبط کی تلقین نہ ہوگی, پھر تجھ کو کبھی ضبط کی تلقین نہ ہوگی, نانا کبھی اسلام کی توہین نہ ہوگی. حاکم میں خوبدار حسین ابن علی ہوں, حاکم میں خوبدار حسین ابن علی ہوں, حسین ابن علی ہوں, یہ جان کسی اور کی شوقین نہ ہوگی, یہ جان کسی اور کی شوقین نہ ہوگی, نانا کبھی اسلام کی توہین نہ ہوگی, یہ آنکھ کبھی دین کی غمگین نہ ہوگی.